تو یہودی آپ علیہ السلام کے زمانے میں روزہ رکھا کرتے تھے کب سے چلتا آ رہا تھا روزہ وہ پہلے سے چلتا آ رہا تھا موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے چلتا آ رہا تھا تو پتہ چلے یہ فضیلت پہلے سے چلتی آ رہی تھی تو آپ علیہ السلام والسلام کو جب پتہ چلا تو آپ علیہ السلام والسلام نے اشاد فرمایا کہ ہم تو اس بات کی زیادہ حق دارے ہیں کہ ہم بھی جو ہے دس محرم کا روزہ رکھے ہیں دس محرم کا روزہ رکھیں پھر بعد میں پتہ چلا کہ وہ اس دن بہت زیادہ خوشیاں مناتے ہیں غلط کام بھی کرتے ہیں خوشی میں بالکل پاگل ہو جاتے ہیں تو آپ علیہ السلام نے اشارت فرمایا کہ ہم ان میں سے نہیں ہیں اور اگر میں اگلے سال زندہ رہا اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو دو روزے رکھوں گا دو روزے رکھوں گا یا تو نو محرم کا رکھوں گا یا پھر دس کے بعد جو گیارہ محرم آتی ہے اس کا رکھوں گا مطلب یہ تھا تاکہ ہماری یہودیوں کے ساتھ مشابیت ختم ہو جائے کیونکہ اگر صرف دس محرم کا روزہ رکھتے تو مشابیت رہتی آپ علیہ السلام کو عبادت میں بھی مشابیت پسند نہیں تھی عبادت میں بھی مشابیت پسند نہیں تھی آج مسلمان ان کے چہروں کو بناتا ہے آج مسلمان ان کے چہروں کو اچھا سمجھتا ہے ان کے کپڑوں کو اچھا سمجھتا ہے ان کی عادتوں کو اچھا سمجھتا ہے جبکہ ہمارے نبی تو عبادت میں بھی ان کی مشابیت سے منع فرما رہے تھے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم نو محرم کا اور دس محرم کا روزہ رکھیں یا پھر دس محرم کا اور گیارہ کا رکھیں لیکن دو رکھیں گے ٹھیک ہے انشاءاللہ جب بعض یہ بھی مشہور ہے کہ دس محرم والے دن حضرت آدم علیہ السلام کو آسمان سے زمین پر اتارا گیا یہ بھی مشہور قول ہے اسی طرح ایک مشہور قول یہ ہے کہ جس دن حضرت نو علیہ السلام کی کشتی پانی پر سے خشکی میں آئی یعنی پانی ختم ہو گیا اور حضرت نو علیہ السلام اس کشتی میں سے اترے وہ دن کون سا دن تھا وہ دن دس محرم کا دن تھا یہ بھی مشہور ہے اسی طرح یہ بھی مشہور ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے نکالا گیا ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے نکالا گیا تو وہ جو دن تھا وہ دس محرم کا دن تھا تو یہ تین کول پہلے ہی سے مشہور چلتے آ رہے ہیں لیکن قرآن و حدیث میں اس کی کوئی سند نہیں ملتی کوئی روایت نہیں ملتی ویسے ہی مشہور ہیں ہاں روایت کی جہاں تک بات ہے تو موسیٰ علیہ السلام والی روایت ملتی ہے موسیٰ علیہ السلام والی روایت ملتی ہے اس کی دلیل یہ بھی ہے نا کہ یہودی آج بھی اس دن کا روزہ رکھتے ہیں یہودی آج بھی دس محرم کا روزہ رکھتے ہیں تو پتہ چلا کچھ باتیں ویسے ہی مشہور ہیں اور کچھ باتیں روایت میں موجود ہیں بہرحال دس محرم والے دن یعنی آشورہ والے دن آپ علیہ السلام کی سنت کے مطابق روزہ رکھنا چاہیے اور ایک روایت میں آتا ہے کہ جس وقت روزہ کھولیں روزہ کھولنے کے بعد کھانا وغیرہ جب کھائیں تو اس میں تھوڑا سا اچھا کھانا بنائیں اپنے گھر والوں پر تھوڑا سا عام دنوں کے مقابلے میں اپنی استطاعت کے مطابق تھوڑا اچھا کھانا بنائیں یعنی ان کے لیے تھوڑا سا اچھا انتظام کریں یہ بھی ایک روایت میں ملتا ہے لیکن آج کے اس دور میں بعض مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ شاید دس محرم یعنی عاشورہ والے دن جو فضیلت ہے وہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی وجہ سے بعض مسلمان یہ سمجھتے ہیں نا وہی سمجھتے ہیں شاید آج کے دن جو واقعہ پیش آیا جو کربلا کا واقعہ پیش آیا شاید اس کی وجہ سے دس محرم والے دن کی فضیلت ہے جبکہ ایسا نہیں ہے جبکہ ایسا نہیں ہے دس محرم کی فضیلت تو پہلے ہی سے چلی آ رہی ہے دس محرم کی فضیلت کب سے چلی آ رہی ہے پہلے ہی سے چلی آ رہی ہے موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ ہوا وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی سو سال پہلے ہوا اور اسی طرح ابراہیم علیہ السلام والا واقعہ اسی طرح نو علیہ السلام والا واقعہ اسی طرح آدم علیہ السلام والا واقعہ تو اس دن کی فضیلت پہلے ہی سے چلی آ رہی ہے البتہ اللہ پاک نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا جو دن منتخب کیا وہ فضیلت والا دن منتخب کیا کیونکہ وہ پہلے ہی سے فضیلت والا دن تھا تو اللہ پاک نے ان کی شہادت کا جن دن منتخب کر کے اس میں مزید چاند لگا دی مزید کیا ہوا اس کی فضیلت بڑھ گئی لیکن یہ کہنا کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی وجہ سے آج کے دن کی فضیلت ہے یہ بات درست نہیں ہے وہ پہلے ہی سے فضیلت چلتی آ رہی ہے اسی وجہ سے بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے دن کوئی مخصوص قسم کا کھانا بنانا حلیم بنانا شربت بنانا یا اسی طرح جو خاص چیزیں ہیں اس دن کو بنانے کو ثواب سمجھتے ہیں یہ کوئی ثواب نہیں ہے بلکہ یہ سب کیا ہے بدعت ہے یہ سب گناہ ہے سمجھ گئے اس دن کوئی خاص کام البتہ روزہ رکھنا روزہ رکھنا اور شام میں جب آپ رات کو کھانا کھائیں گے اس میں تھوڑا اچھا کھانا بنا لینا وہ بھی استطاعت کے مطابق ضروری نہیں ہے اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اگر آپ کے پاس گنجائش نہیں ہے تو آپ کو گناہ نہیں ملے گا آپ کو گناہ نہیں ملے گا لیکن کچھ چیزیں ایسی خاص کر دی کہ حلیم بنانا لازمی ہے ایسا کرنا لازمی ہے ویسا کرنا لازمی ہے یہ سب کیا ہے یہ سب اسلام میں نہیں ہے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں